میرا نام کیسر محمود ہے اور ہم یہ ریس کورس پارک میں آئے ہیں. فرسٹ ٹائم یہ ریڈیو پاکستان کا اسٹال بھی ادھر دیکھا ہے, تو آج ادھر آئے ہیں. انہوں نے کوالی نائٹس وغیرہ کا بھی انتظام کیا ہے اور یہ بڑا اچھا ہے کہ اس ہوٹل جیسا ماحول میں انسان کے لیے چلے ہیں, بچوں کے لیے ہلکی پھلکی تفریح کا ایک ذریعہ ہے. تو ادھر لوگ آ رہے ہیں, اپنے پنجاب کے کلچر کو بھی دیکھ رہے ہیں, ہمارے بچوں کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ ایکچولی ہمارا پنجابی کلچر ہے کیا. پاکستان نے کچھ انتظام کیے ہیں, بڑے اچھے اسٹال وغیرہ لگے ہیں, ہر چیز بہت اچھا انہوں نے کیا ہے. تو دیکھ کے بڑا خوشی ہوا, بچے وغیرہ یہاں پہ انجوائے کر رہے ہیں پورے یہاں پہ. جیلانی پارک میں ایک ایونٹ کا اہتمام کیا ہے جس میں کوالی نائٹ ہے اور بہت سے پروگرام ہیں. عوام کو چاہیے کہ اپنے بچوں کے ساتھ فیملی کے ساتھ تشریف لائیں, بہت انجوائے ہو رہا ہے.